بلغ العلا بكماله كشفت جاب جماله بلغ العلا بكماله كشفت جاب جماله أسنت جميع خصاله صلوا على وآله حسنت جميع خصاله صلوا على وآله صلوا على وآله صلوا على وآله صلوا على کمال حسن حضور کے گمان نفس جگانے وہ کمال حسن حضور کے گمان نفس جگانے یہی پھول پار سے دور ہے یہی پھول پار سے دور ہے یہی شمع خدا فارسی میں بخدا کا مطلب ہوتا ہے اللہ کی قسم. کیا ہوتا ہے؟ اعلی حضرت قسمیاں کہہ رہے ہیں. امام کہتے ہیں بخدا خدا کا یہی ہے در نہیں اور کوئی مفرم بخدا خدا کا یہی ہے در نہیں اور کوئی مفرم جو وغا سے ہو یہی آگے ہو جو وغا سے ہو یہی جو وغا سے ہو رحمت ہو برکت ہو عنایت ہو اکرام ہو انعام ہو جو وہاں سے ہو یہیں آ کے ہو جو یہاں نہیں ہو وہاں نہیں صلو علیہ وآلہ بچے کو دیکھ کر کے واقعہ یاد آ گیا. یہ میں آپ کو سمجھانے کے لیے کہہ رہا ہوں, کوئی ذہن بنانے کے لیے نہیں کہہ رہا. سن لیجیے, اعلی حضرت کے پاس ایک شخص آتے ہیں, وہ بڑے سخی تھے. جو شخص تھے نا وہ سخی تھے. عرض کی اعلی حضرت سے کہ حضور کچھ ایسا طریقہ بتائیں یہ سخاوت کا سلسلہ میری نسل میں رہے, میرے بچے بھی سخی بنے. اعلی حضرت سے سوال پوچھا میں ایسا کیا کروں؟ تو امام کہتے ہیں کہ جب بھی تو کسی کو دے نا تو بچے کے ہاتھ سے دلا. جب بھی کسی کو چیز دلاتا ہے تو بچے کے ہاتھ سے دلا تاکہ اس کی عادت پڑے. اس لیے میں شاید ان کے پیرنٹس کی یہی کوئی نیت ہو اس لیے میں روکتا نہیں, ورنہ مجھے اچھا نہیں لگتا کہ بچہ مجھے یوں کرے, بالکل اچھا لگتا. لیکن میں چونکہ حسن رکھتا ہوں کہ شاید ان کے والد کی یہی خواہش ہو کہ میں آج سے اپنے بچے کو سخی بناؤں, تو اس تربیت کے لیے کر رہے ہوں تو اس دن میں کچھ بولتا نہیں. صلوا علیہ وآلہ صلوا علیہ وآلہ سر لامکان سے طلب ہوئی سوئے مرتضیٰ وہ چلے نبی سر لامکان سے طلب ہوئی سوئے مرتضیٰ وہ چلے نبی کوئی حد ہے ان کے روز کی کوئی حد ہے ان کے روز کی بلغ العلا بکمالہ
حد ہے ان کے عروج کی، بلا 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 بکمال ہی سر عرش پر ہے تیری گزر، توجہ کہاں سر عرش پر ہے تیری گزر، دل فرش پر ہے تیری نظر، حضور بھولے ہم کو، بھولے ہم کو کہیں بھولے ہوئے، جب حضور حاضر ہوئے اللہ کی بارگاہ میں تو حضور نے عرض کی التحیات للہ والصلوات والطیبات، تو جواب میں اللہ نے فرمایا السلام علیکم ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، حضور نے عرض کی کہ میری ساری عبادتیں چاہے وہ جسمانی ہو مالی ہو بدنی ہو اللہ کے لیے، تو اللہ کہتا ہے محبوب میرا سارا سلام بھی تیرے لیے، میری ساری رحمتیں بھی تیرے لیے، میری ساری برکتیں بھی تیرے لیے، یہ انعام پا کر حضور ہمیں بھولے نہیں، حضور نے ہم جس کو یاد کیا کہا السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین، اے اللہ جو میرے ہیں نا ان پر بھی اور جو صالحین ہیں ان پر بھی، تو صالحین کو حضور نے الگ رکھا، ہم جیسے گناہگاروں کو ساتھ رکھا، علینا میں السلام علینا وعلى عباد اللہ الصالحین، حضور ہمیں بھولے نہیں، اعلی حضرت کہتے ہیں کہ سر عرش پر گئے تیری گزر، دل فرش پر گئے تیری نظر، ملکوں تو ملک میں کوئی شے، ملکوں تو ملک میں کوئی شے نہیں وہ جو تجھ پر آیا نہیں، صلو علی والہ، صلو علیہ وآلہ، ایسے آقا مل جائیں، جب ایسے آقا مل جائیں جو کہیں نہ بھولیں، کہیں نہ بھولیں، تو پھر سچا عاشق کیوں نہ کہے کہ کروں تیرے نام پہ جان فدا، نہ بس ایک جان دو جہاں فدا، کروں تیرے نام پہ جان فدا، کروں تیرے نام پہ جان فدا، کروں تیرے نام، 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 ایک شخص آ کر کیا کہ حضور یہ ریاست نان پرا ہے نا، ریاست نان پرا، اس کے ایک نواب ہیں، کوئی اس کی شان میں قصیدہ لکھ دیجئے نا، نواب صاحب راضی ہو جائیں گے اور کچھ مدد ہو جائے گی، دین کا کام کریں گے، آج بھی پارٹیوں کو زیادہ پکڑتے ہیں، تو پارٹی کو پکڑو، پارٹی کو اس کے پاس جاؤ، او پیسے ملیں گے، دین کا کام کریں گے، تو اعلیٰ حضرت سے کہا کہ ان کی کوئی قصیدہ لکھ دیجئے، تو اعلیٰ حضرت کا تو پھر سبحان اللہ، پتہ نا امام تو کہتے ہیں اپنے دل کا ہے انہی سے آرام، سونپے ہیں اپنے انہی کو سب کام، لو لگی ہے کہ اب اس در کے غلام چار آئے درد رضا کرتے ہیں، تو اعلیٰ حضرت کو جلال آ گیا، اللہ کے ولی کو جب جلال آتا ہے نا
وہ پھر وہ ریاست کو الٹ دیتے ہیں, اور میرے اعلیٰ حضرت نے الٹ دی ریاست نان پارا کو الٹ کر رکھ دیا. کیسا الٹا ریاست نان پارا کو الٹا, کیسا پارا نان کر دیا, نان پارا کو پارا نان کر دیا. پارا کہتے ہیں ٹکڑے کو, نان کہتے ہیں روٹی کو, روٹی کا ٹکڑا. امام تڑپ اٹھے اور کہنے لگے کروں مد کے اگل تمل رضا پڑے اس بنا میں میری بلا, کروں مد کے اگل تمل رضا ارے پڑے اس بنا میں میری بلا, میں گدا ہوں اپنے کریم کا, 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 میں گدا ہوں اپنے کریم کا. میرا دین پارا نان ہے, میں گدا ہوں اپنے کریم کا, میرا دین پارا نان ہے, صلوا علی وآلہ, صلوا علی وآلہ. پڑے اس پنا میری بنا, میں گدا ہوں اپنے کریم کا, میں گدا ہوں اپنے کریم کا, میں گدا ہوں اپنے کریم کا. کچھ نہیں مانگتے تیرے در کے سوا, کچھ نہیں مانگتے, کچھ نہیں مانگتے تیرے در کے سوا, کیسے سلطان ہے تیرے در کے فقیر, میں گدا ہوں اپنے کریم کا, میں گدا ہوں اپنے کریم کا. میرا دین تیرا پارا نان ہے, صلوا علی وآلہ, صلوا علی وآلہ, صلوا علی